سيزن سيزن بالكل بيت مرتا
دل کھلا اپنے عروج پر تھا کچھ اسی طرح کا مشن اسی طرح کا جذبہ لے کر بہت مجاہد خواب لے کر اپنے آپ کو روانہ کیا ہے لیکن جو وقت تھا اس کا فائدہ اٹھانے میں ناکامیاب واپس بغیر کسی اسٹور اپنے توڑ دے اور
اشتركوا